بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, میں ہوں ملک حسن رزاق اور آپ دیکھ رہے ہیں ایم ٹی وی نیوز. جی ناظرین, آپ کو لیے چلتے ہیں آج کی خبروں کی جانب, جہاں ہمارے نمائندہ آپ کو تازہ ترین صورتحال سے آگاہ کرتے ہیں. میرپورخاص شمع گراؤنڈ میں شہید محترمہ بینظیر بھٹو آل سندھ فٹبال ٹورنامنٹ منعقد ہوا. مزید تفصیل جانتے ہیں میرپورخاص سے اپنے نمائندے ممتاز علی سے. جی ممتاز, مزید تفصیل سے آگاہ کیجیے گا. میرپورخاص میں شہید محترم بینظیر بھٹو شمع گراؤنڈ ینگ بلد فٹبال کلب میں آج کا بھٹو زرداری فٹبال اکیڈمی کے زیر اہتمام ٹورنامنٹ میں سندھ کے مختلف شہروں کی ٹیموں نے حصہ لیا. ٹورنامنٹ کے فائنل میں ینگ مسلم ٹیم نے 0 سے جیتا, جبکہ مہمانوں کو پچھلی وزیر اعلیٰ سندھ کے مشیر شہزاد حسین فیاض حسین شاہ تھے اور دیگر مہمان اعزازی میں ایس ایس پی میرپورخاص اسدالدین چودھری, سپاس ونگ اسٹوڈنٹ کے صدر درجہ خان مری, پیپلز پارٹی سپاس کے چیئرمین لالا مراد خان اور دیگر عہدیداروں میں سردار ماری اللہ شاہدین, لیڈیز ونگ میں اشرف مغل اور تمام شہریوں نے شرکت کی. کیمرہ مین شمشاد قریشی, رپورٹ ممتاز علی, ایم ٹی وی میرپورخاص.